नहीं भेजा, इल्ला मगर सिर्फ एक मकसद के लिए, ले युताआ, ताकि उसकी इताअत की जाए। हर रसूल के इस दुनिया में आने का मकसद कुरान करीम ने बताया इताअत, अपने आप को टोटली सरेंडर कर देना रसूल के सामने, टोटल सबमिशन। और फिर एक ऐसा लफ्ज कुरान ने यहां इस्तेमाल किया जो एक तरह से मेरी मजलिस के पहले आधे हिस्से का उनवान बनने वाला है, वो लफ्ज बेइज़्निल्लाह। वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुता बेइज़्निल्लाह, हर रसूल भेजा गया ताकि अल्लाह के हुक्म से उसकी इताअत। लहुमुर रसूलु लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमन वकाल वला तत्तबिऊ खुतुवातिश्शैतान इन्नहु लकुम अदुवुम मुबीन। मोमिनीन कराम और इंतजामिया की तरफ से मुझे ये तवज्जो दिलाई गई कि ये वीकडेज की मजालिस हैं और एक घंटे का बयान भी जरा ज्यादा होता है, उसमें भी पांच मिनट अगर कमी हो, लोग बहुत दूर से आते हैं और बाज मोमिनीन तो वाकान डेढ़ डेढ़ घंटे की ड्राइव करके आ रहे हैं और उनको वापस भी जाना होता है, तो इस एतबार से मैंने खुतबा भी बहुत मुख्तसर किया और सूरह हज की आयत की तिलावत भी आज नहीं की, ये ऐलान करने के बावजूद कि यह आयत पूरे अशरे का मौजू है सरनामा कलाम। सूरह निसा की आयत और सूरह आले इमरान, कुरान करीम के दो सूरे जो बैक टू बैक हैं, सूरह नंबर 4 सूरह नंबर 3, और एक ही मसले के दो मुख्तलिफ पहलू कुरान करीम इन दो आयतों में बयान कर रहा है। पहली आयत सूरह निसा की 64 नंबर की वो आयत है जो हज और उमरे पे जाने वाले को चाहे उसका दिल ना भी चाहे जबरदस्ती पढ़ना पड़ती है, लेकिन खैर ये तो मैंने मुहावरतन कहा, किस मोमिन का दिल नहीं चाहेगा कुरान की इस आयत की तिलावत को। तो उमरे और हज पर जाने वाले तो इस आयत से बखूबी वाकिफ हैं, ये अलग बात है कि उमरे और हज पर यह आयत आधी तिलावत करवाई गई है ज़ियारत रसूल खुदा का हिस्सा बनाकर। पूरी आयत वमा अरसलना मिन रसूल, हमने कोई रसूल नहीं भेजा, 1,24,000 अंबिया में 313 तो कंफर्म रसूल है और हो सकता है कि 313 से भी ज्यादा हो। कुरान कह रहा है वमा अरसलना मिन रसूल, हमने कोई भी रसूल नहीं भेजा, इल्ला मगर सिर्फ एक मकसद के लिए, ले युताआ, ताकि उसकी इताअत की जाए। हर रसूल के इस दुनिया में आने का मकसद कुरान करीम ने बताया इताअत, अपने आप को टोटली सरेंडर कर देना रसूल के सामने, टोटल सबमिशन। और फिर एक ऐसा लफ्ज कुरान ने यहां इस्तेमाल किया जो एक तरह से मेरी मजलिस के पहले आधे हिस्से का उनवान बनने वाला है, वो लफ्ज बेइज़्निल्लाह। वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुताअ बेइज़्निल्लाह, हर रसूल भेजा गया ताकि अल्लाह के हुक्म से उसकी इताअत की जाए। वलौ अन्नहुम ज़लमू अन्फुसहुम जाउक फस्तग़फरुल्लाह वस्तग़फर लहुम रसूल, आयत आगे बढ़ रही कि काश ये गुनाहगार, अब ये लफ्ज जो मैंने काश कहा यह सही तर्जमा है कि इसमें कोई बहस की गुंजाइश है, यह कल के लिए छोड़िए आज नहीं। कल की रात शबे जुमा, और शबे जुमा हमारा एक मौजू इमाम जमाना होते हैं, तो यह लफ्ज काश कल की मजलिस का उनवान बनने वाला, काश ये गुनाहगार तेरे पास आकर तेरे वसीले से तौबा करते, लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा, तो ये पाते कि अल्लाह कितने जल्दी रहम नाजिल करने वाला। ये आयत का ये टुकड़ा भी बहुत अहम है, पूरा अशरा मैंने इस पे पढ़ा है ज़ियारत की फजीलत बयान करते हुए। आज तो सिर्फ सवाब पूरा हो जाए तो आयत पूरी पढ़ी गई, लेकिन पहला टुकड़ा हमारा उनवान है, हर रसूल इसलिए भेजा गया ताकि इताअत और इज़्न खुदा से, ये एक आयत। दूसरी आयत सूरह आले इमरान की है, लेकिन ये दूसरी आयत ऐसी आयत है कि इससे मिलती जुलती और सिमिलर आयतें कुरान में कई जगह आई। खबरदार शैतान की पैरवी न करना, शैतान की इताअत न करना, शैतान के रास्ते पे न चलना,
इसलिए कि वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। अब ये दो आयतें आ गई, ये इताअत करना, वो इताअत न करना। बहुत ही मुख्तसर, हमारे फुरूए दीन में यही दो आयतें तवल्ला और तबर्रा बन के आ जाती हैं, लेकिन लफ्ज तवल्ला और तबर्रा को लोग समझ ही नहीं पाते। बजाय इताअत के तवल्ला और तबर्रा खाली जबान तक महदूद होके रह जाता, और इताअत सर के बालों से पैर के नाखून तक मुकम्मल तरीके से पैरवी का नाम है। लेकिन यह भी आज का मौजू नहीं। आज सिर्फ दोनों आयतों के एक एक लफ्ज की वजाहत करना, इताअत करो रसूल, और ये रसूल नहीं, जितने रसूल इस दुनिया में आए, और दूसरी जानिब का खबरदार शैतान की इताअत न करना। और जो वजह कुरान बता रहा है वो एक लफ्ज मुबीन। हमारे यहां सूरह यासीन का एक मुबीन का अमल राइज है, नौरोज के मौके पे एक सलाम का जो अमल है उसमें भी इसका कोई रब्त मिलता। लेकिन इस वक्त जो गुफ्तगू का मकसद, शैतान लकुम अदुवन, तुम्हारा दुश्मन, पैरवी ना करना क्योंकि वो तुम्हारा दुश्मन। लेकिन उस टाइप का दुश्मन नहीं है कि जिन दुश्मनों की तुम पैरवी करते आ रहे हो। वैसे तो अगर आप देखिए, कुरान की आयतें भी हैं और अहादीस भी हैं, तुम्हारी बीवियां तुम्हारी दुश्मन, और बीवियों के लिए कहा गया तुम्हारे शौहर तुम्हारे दुश्मन, कहा गया औलाद तुम्हारी दुश्मन। बाद रिवायतों में जो मैं आके औलाद के उनवान से पढ़ता हूं, वालिदैन तुम्हारे दुश्मन। सूरह अनकबूत शब कदर की जो सबसे अहम रात है यानी 23, उसमें तिलावत किया जाने वाला सूरह, फला तोते हुमा, खबरदार अपने वालिदैन की इताअत न करना। इताअत रसूल हमारा उनवान बन गया। अब वो आयतें कि जिसमें कि इताअत न करना, फला तोते हुमा वालिदैन के लिए है, हुमा वो दो बाप और मां, इनकी इताअत न करना। तो आप देखें ये सब हमारे दुश्मन, वालिदैन हो के औलाद हो के रिश्तेदार हो के घर वाले हो के बीवी हो के शौहर, मगर इनकी दुश्मनी और कुरान की दुश्मनी में फर्क, इनकी दुश्मनी और शैतान की दुश्मनी में कुरान एक फर्क बयान कर रहा। और इसी एतबार से ये जो दुश्मनों की एक लंबी चौड़ी फेरिस मैंने बयान की, जिससे आप इत्तेफाक नहीं कर रहे, मेरे पास वक्त नहीं है कि सूरह तौबा और सूरह तगाबुन और सूरह हशर की आयतों की तिलावत आज करूं, क्योंकि आज की मजलिस भी वीकडे की। लेकिन वो जो एक लिस्ट बताई जा रही है दुश्मनों की, जिससे आपको इत्तेफाक नहीं है, आपके चेहरे भी बता रहे हैं, आपकी बॉडी लैंग्वेज भी बता रही, इनकी इताअत हम कर रहे हैं। कुरान कहता है चलो इनकी इताअत अगर कर ली जाए तो समझ में आती है शैतान की इताअत न करना। फर्क क्या है दोनों दुश्मनों में? मुबीन का, बीवी दुश्मन है लेकिन खुली दुश्मन नहीं, प्यार से मोहब्बत से वो दुश्मनी करती, शौहर खुला दुश्मन नहीं, दुश्मन है लेकिन वो दुश्मनी उसकी होती है वैलेंटाइन डे में गिफ्ट लाके दे दिया वो परफ्यूम की बॉटल, ये उसकी दुश्मनी ही एक तरह से। लेकिन वो परफ्यूम की बॉटल और वैलेंटाइन डे तो मुझे तो पता भी नहीं है क्या बला है, इधर उधर से कुछ लफ्ज सुने हैं तो कान में पड़ गए। वालिदैन औलाद के औलाद वालिदैन के, कोई फादर डे आता है तो कोई मदर डे आता है तो पता नहीं कौन सा डे वे आता रहता है। कहा ये भी तुम्हारे दुश्मन है, मगर फर्क क्या है इनमें और शैतान की दुश्मनी? अब हिर फिर के मैं अपनी जात को ही मिंबर पे बाद मजालिस का मौजू बना देता हूं, और अपने फजाइल नहीं पढ़ता हूं, अपनी बीमारियां पढ़ता हूं। अब मसलन अय्याम अज़ा का इख्तिताम होगा, अगर उस वक्त तक अल्लाह ने जिंदगी दी और मैं अपने घर वालों तक वापस गया तो घर वालों से मुलाकात बाद में होगी, तबीबों से और डॉक्टरों से मुलाकात पहले होगी, वह पहले से मेरा इंतजार कर रहे हैं, गए उन्होंने चेकअप किया, मौलाना आपकी शुगर तो बहुत बढ़ गई और आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल तो बहुत हाई हो गया और आपका वेट जो है वो तो जब आप गए थे तो इतना था और आए हैं तो इतना, ये सब क्या है? कहा भाई गए दुनिया भर में गए, अब हर जगह तो टोरंटो जैसे मोमिनीन नहीं होते हैं ना, दावतें भी होती हैं, इतनी दावतें होती है कि सुबह दोपहर रात कोई वक्त ही खाली नहीं होता। तो अब क्या करें, अब वो बुला रहे हैं, मैं आम तौर पे दावतें इस वजह से कबूल नहीं करता हूं, लेकिन ये मेरा मौजू आज कैसे बन गया, वैसे ही आज की मजलिस में वक्त कम है सिर्फ एक जुमले के लिए, और ये जुमला एक बार नहीं सैकड़ों बार मैंने सुना और आपने भी सुना होगा।
کہ لوگ بلاتے ہیں اتنے خلوص سے اور اتنی محبت کے ساتھ لوگ دعوت دیتے ہیں. بہت زیادہ گریز کروں تو جہاں میں رہتا ہوں وہاں پہ وہ کھانا پہنچا دیتے ہیں. آپ لوگوں کا حیرت ہو رہی ہوگی کیونکہ یہ آپ کا ماحول نہیں ہے, یہ آپ کی عادت میں نہیں ہے, یہ آپ کے طریقے میں نہیں, ہر جگہ کا الگ ماحول ہوتا, لیکن ہیں دنیا میں علاقے. اتنی محبت کے ساتھ وہ پیشکش کرتے ہیں, کیا کیا جائے. تو تمام طبیبوں کا, میرا ایک اسپیشلسٹ یہودی ہے, میرا ایک اسپیشلسٹ عیسائی ہے, میرا ایک اسپیشلسٹ وہابی, اور ان سب کا متفقہ جملہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے دوست نہیں ہیں, وہ آپ کے دشمن ہیں. کون جو بریانی کھلا رہے ہیں, کون جو کڑھائی گوشت کھلا رہے ہیں, کون جو اور اچھے اچھے کھانے کھلا رہے ہیں, کہا وہ آپ کے دوست نہیں ہیں, وہ آپ سے محبت نہیں کر رہے, وہ آپ کے دشمن ہیں. اس اصول کے اوپر تو خالی ٹورنٹو کے مومنین پورے اترتے ہیں کہ یہ واقعا دوست ہیں. خیر, تو اب یہ وہ جو جملہ انہوں نے کہا کہ بہت محبت سے آپ کو کھلا رہے ہوں گے, لیکن وہ آپ سے خواہش کر رہے جو آپ کو نقصان پہنچائے گی آگے چل کر. اور آگے چل کر تو جوانوں سے کہا جاتا کہ یہ جو پیزا کھا رہے ہو, یہ جو برگر کھا رہے ہو, اس کے نقصان ہم جیسے تو آلریڈی نقصان برداشت. دشمنی ہے جو بیوی شوہر سے کرتی ہے, شوہر بیوی سے کرتا ہے, اولاد والدین سے کرتے ہیں, والدین اولاد سے کرتے ہیں. پیغمبر کی وہ مشہور حدیث, جب میں اس کو اپنے مخصوص انداز میں پڑھتا ہوں تو 40 منٹ لگتے ہیں, تو آج تو اتنا وقت بھی نہیں ہے, اور اب وہ میں نے اپنا انداز بھی تھوڑا بدلا کیونکہ بہت دفعہ وہ حدیث سنا دی. یہی تو پیغمبر کا اس میں جملہ تھا کہ ایک آدمی کو اطلاع ملی کہ میری موت کا وقت قریب آ رہا ہے, ملک الموت میری روح نکالنے کے لیے چل پڑا ہے. گھبرا کے وہ بھاگا اپنے دوستوں کے پاس, پہلے دوست کے پاس گیا, میری مدد کرو گے؟ اس نے کہا نہیں, آنکھ بند ہوئی, رشتہ ختم. دوسرے دوست کے پاس گیا, کہا قبرستان تک تو لے جائیں گے, قبر میں دفن کر دیں گے, اس کے بعد رشتہ ختم. اور تیسرے دوست کے پاس گیا, اس نے کہا کہ ہاں فکر نہ کرو, موت سے لے کے قبر, قبر سے لے کے قیامت, قیامت سے لے کے پل صراط, پل صراط سے لے کے جنت کے دروازے تک, ہر جگہ میں تمہاری مدد کروں گا. گرچہ یہ حدیث اگر آنے والے کل شب جمعہ موت کے حوالے سے پڑھتا تو زیادہ مناسب تھی, لیکن موضوع آج بن گیا مختصر. پیغمبر نے کہا بتاؤ یہ کون سے دوست ہیں؟ اصحاب رسول چکرا گئے, ہمیں کیا پتا, پہلے تو اس آدمی کا پتا چلے جس کے بارے میں آپ نے بتایا, تو ہم ڈھونڈے اس کے دوست. کہا یہ تمہارے دوست, پہلا دوست مال ہے, زندگی میں کام آئے گا, آنکھ بند ہوئی ختم, اب اس کا تم سے کوئی رشتہ نہیں رہا. اور دوسرا دوست تمہارے اہل و عیال ہیں, یہ گھر والے ہیں جن سے تم بڑی محبت کرتے ہو, لیکن یہ قبرستان تک تو تمہیں لے جائیں گے, اس کے آگے کچھ نہیں. اور تیسرا دوست تمہارے اعمال ہیں جو مرنے سے قبر, قبر سے قیامت, قیامت, قیامت سے پلے صراط, پلے صراط سے جنت تک تمہیں لے کے جائیں گے. مالو, عیالو, اعمال, اب یہ خیال کرنا کہ کس سے زیادہ دوستی کرنا, کس سے کم دوستی کرنا, ایسا نہ ہو کہ جو بے وفا دوست مال ہے اس سے دوستی کے خاطر خدا کو بھلا دو, جو ہوتا. اور چونکہ یہ پوری ایک مجلس کا عنوان بننے والا ہے کہ کس کثرت کے ساتھ آخری زمانے کی یہ نشانی ہمارے ماحول میں پوری ہو رہی, ہم تو اس طرف لگے ہوئے کہ کون بادشاہ مر گیا اور کون سربراہ مملکت آیا اور حجاز کے اندر کیا حالات میں تبدیلی ہوئی اور یمن میں کیا ہو رہا ہے, لیکن جو ہمارے اپنے شہر میں, ہمارے اپنے گھر میں نشانی سب سے زیادہ پوری ہو رہی. خیر, یہ ایک بات کی تقریر کا عنوان. یہ مال دغاباز, آنکھ بند ہوتے ہی تمہیں چھوڑ کے جانے والا, اور دوسرا دوست تمہارے اہل و عیال ہیں, خبردار ان سے بھی اتنی دوستی نہ کرنا کہ ان کی خاطر اللہ کو ناراض کر دو. اب یہ بات آئی, یہ وہ دوست ہیں کہ جن کی وجہ سے آدمی اللہ کو ناراض کرتا. کتنے ہی مومنین سے یہ جملہ بھی میں نے سنا کہ مولانا ہم کو پتا کہ یہ چیز غلط ہے, لیکن کیا کریں, گھر والوں کی خواہش. یہ ان مومنین کی بات کی جا رہی ہے جو سمجھدار, جو اویئرنیس رکھتے ہیں دین کی, ان کو پتا ہے کہ یہ کام غلط, ان کی تو بات ہی نہیں کر رہا کہ جو غلط کو غلط نہیں مانتے. وَأَمَرُ بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ, امام زمانہ کی حکومت کا قانون جس کی تشریح آگے چل کر آئے گی, کہ گناہ کو گناہ ہی نہیں مانتے ہیں, اس سے لوگوں کو روکے کیا, وہ نہیں ان کی بات. پتا ہے کہ مثلاً گانا بجانا حرام ہے, پتا ہے کہ بے حجابی گناہ ہے, پتا ہے کہ بہت سارے ایسے گھر کے اندر ہونے والے چیزیں, مثلاً برتھ ڈے پارٹی, مثلاً شادی بیاہ کی تقریبات, کہ حرام ہو رہا, کیا کرے. بچے ناراض ہو رہے ہیں, بیوی ناراض ہو رہی ہے, والدین ناراض ہو رہے ہیں, ایسی مائیں بھی ہیں
जो फकत इस बात पे नाराज होती हैं कि तुमने शादी के मौके पे सोने की अंगूठी क्यों नहीं पहनी। बहुत आम सी बातें मैं कर रहा हूं, लेकिन सिर्फ उस जुमले को समझाने के लिए। ये दोस्त नहीं है, ये दुश्मन। क्या करें मौलाना, हमको पता था कि उस शादी में मिक्स गैदरिंग भी है और उसके अंदर म्यूजिक भी है और उसके अंदर डांस भी है, लेकिन बहन की बेटी की शादी, और इतनी मोहब्बत करने वाली बहन थी, उसने तो हमें माँ की तरह से पाला। वो दुश्मन है तुम्हारी, दुश्मन। यह अहादीस के जुमले भी हैं, कुरान की एक आयत में भी बहुत वाज़े तौर पे इसकी जानिब इशारा। लेकिन अब मैं आज ये मौजू नहीं, आज तो सिर्फ ये समझाना कि ये भी हमारे दुश्मन, मगर इनकी और शैतान की दुश्मनी में खुद एक फर्क मुबीन का लफ्ज है, मुबीन, मुबीन। शैतान खुला दुश्मन, उसने छुपा के कोई बात नहीं रखी, उसने ऐसा नहीं है कि हमें बेवकूफ बनाकर या धोखा देकर या हमारी अकलों पे पर्दे डाल के हमको बहकाना चाहो। वो बबांगे दोहल खुल्लम खुल्लम अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर मुंह दर मुंह, गर्चे परवरदिगार आलम जिस्मो जिस्मानियत से मुबर्रा है, ये सारी वजाहत की मुझे जरूरत नहीं होती है, लेकिन क्या करूं, एक एक जुमला लोग पकड़ा करते हैं। एक मोमिन ने कहा मौलाना कल आपने इतनी मिसालें दी, खुम्स की मिसाल क्यों ना दी। भाई मिसालें तो और भी मेरे पास पचासियों हैं, मैंने ये नहीं कहा था कि मैं एक कंप्लीट लिस्ट आपको दे रहा हूं। कौन से मसाले पर, कि जी बास चीजों में जब वाजिब का हुक्म आता है कि ये चीज वाजिब है तो आपकी मर्जी है, आपको ऑप्शन है, चाहे वो चीज दें चाहे उसके बदले कैश दे दें। मैंने फितरे की मिसाल इसलिए दी कि ये हर साल हमारे यहां मसला खड़ा होता है कि जी इस साल फितरा कितना, और वो इसी वजह से मसला खड़ा होता है कि समझा जाता है फितरा कैश है, फितरा तो कैश है ही नहीं, 3 किलो गेहूं, वो जितना भी हर साल हो हिसाब लगाइए। लेकिन ज्यादा जो वाजे मिसाल खुम्स की भी, खुम्स वाजिब हुआ आपके कपड़ों पर लेकिन आपने उसके बदले डॉलर दी, शरण ये जायज भी नहीं होना चाहिए था अगर ये उस कैटेगरी में होता। अब फिर इसमें बहस से बहस निकलेगी, मैं खुद भी इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन मोमिनीन मुझे धकेल देते हैं, और जब धकेल देते हैं तो फिर तो मैं फिसलता हूं, तो फिसलता चला जाता हूं, वरना फिर ये बात आती, ये फिकी मसले, ये बहस आती कि अगर कपड़े के ऊपर खुमस वाजिब है और हमको इजाजत है उसके बदले डॉलर देने की, तो क्या ये इजाजत है कि अगर उसके बदले हमारे पास मसलन कोई डिनर सेट पड़ा हुआ है तो हम डॉलर ना दें, वो डिनर सेट दे दें उस कपड़े में। यहां का मुझे नहीं पता, लेकिन पाकिस्तान में एक दुल्हन का जोड़ा 2 लाख 3 लाख 5 लाख हाफ मिलियन में बनता, क्योंकि हो सकता है कोई समझे कि 200 रुपए के जोड़े की बात कर रहे हैं, इसके बजे डिनर सेट कैसे, तो बहुत पुराना है या उसको पता ही नहीं कि बोतीक में आजकल क्या प्राइस चल रही है। खैर, तो खुलासा ये कि यहां खुम्स भी उन चीजों में आता जहां पर हमें च्वाइस और ऑप्शन इस्लाम ने दिया है। लेकिन एक मोमिन के सवाल की वजह से मैं इतने सारे मोमिनीन का वक्त क्यों जाया करूं, वापस असल मौजू पे आ जाऊं। तो अब बात ये हो रही, खुला दुश्मन बबांगे दो खुदा के सामने मुंह दर मुंह ये बात कह के गया कि मैं तो बहकाऊंगा, एक एक बंदे को बहकाऊंगा, सिरात मुस्तकीम पर बैठकर हर एक को बहकाऊंगा। ये तो खुला दुश्मन का, जब इतना खुला दुश्मन है, उसने किसी किस्म का पर्दा डालने की जहमत भी गवारा नहीं की, और उसके बाद भी तुम उसके रास्ते पे चल रहे और उसकी इताअत कर रहे। अब बीवी की इताअत कर ली, शौहर की इताअत कर ली, वो आखिरी जमाने की हदीस, सयाती जमानो लला उम्मती, अन करीब वो जमाना आने वाला कि जहां दिरहम और दीनार उनका खुदा होगा, औरतें उनका किबला होंगी। तो अब ये मुसलसल अहादीस है, लेकिन ये सब छुपे दुश्मन, माल भी खुला दुश्मन नहीं है, छुपा दुश्मन शैतान है जो खुला दुश्मन, और फिर भी आदमी उसकी इताअत करे। तो कुरान ने कहा खबरदार, वो इताअत करना है, ये इताअत नहीं करना। 2 दिन से मजलिस जरा ताखीर से शुरू हो रही थी, तो मोमिनीन कराम भी कुछ इसी वजह से थोड़ी सी ताखीर से आए होंगे, उनको रब्त नहीं मिल सका होगा मेरी बात का। शुरू में आज मैंने कुरान की 2 आयतें तिलावत की, एक में है रसूल की इताअत करना है, एक में है शैतान की इताअत नहीं करना, और मैं यहां रुक जाता हूं क्योंकि मैं देख रहा हूं कि खुद मैं बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो रहा हूं। अब जो मोमिनीन आ रहे हैं उनको खाली जगह पुर करने में पूरा हॉल क्रॉस करना पड़ रहा है, तो आप ही हजरात जरा सी जहमत करें और इस तरफ जितना आ सकते हो आ जाएं, ताकि बाद वालों को जहमत ना हो, मेरा बयान ना कटे, बाकी लोग इस दौरान दुरूद भेज दें मोहम्मद वाले मोहम्मद।
लुकमान, कौन है लुकमान, इस पर एक अलग बहस है। लुकमान कौन है, इस पर एक बहस, क्या बहस है, इतनी सी बहस है कि वो नबी थे कि नबी नहीं थे, लेकिन बहरहाल हैं इतनी अहम शख्सियत के कुरान करीम ने उनके नाम पे सूरह लुकमान भी नाजिल किया और उस सूरह के अंदर बड़े हसीन अंदाज में एक पैगाम दिया, बड़े हसीन अंदाज में, जिसकी तफसील में मैं नहीं जा रहा, लेकिन जब जबान पे सूरह लुकमान का नाम आ ही गया तो वो अर्ज कर दूं कि सूरह लुकमान में हजरत लुकमान की नसीहतें हैं अपने बेटे के लिए, बेटा ये करना, बेटा ये ना करना, वो पूरा खुद पूरे अशरे का एक उनवान बन जाएगा। हजरत लुकमान का जिक्र है उनकी नसीहतों के हवाले से, मसलन बेटा शिर्क न करना इसलिए कि ला जुल्म अजीम, शिर्क अजीम गुना, गुना भी नहीं का जुल्म का, और ये सारी वसीयतें नसीहतें जो एक बाप की जिम्मेदारी है अपनी औलाद के हवाले से। लेकिन वो बाद में है, बिल्कुल शुरू सूरह लुकमान में पांचवी आयत गाने के हराम होने के हवाले से और गाने की खराबियों के हवाले से। मैं इससे पहले भी ये बात कई बार कह चुका हूं, आज भी एक जुमला कहना पड़ता है, म्यूजिक और सिंगिंग में फर्क। म्यूजिक शायद हराम ना हो, पूरी टोटल म्यूजिक शायद हराम ना हो, बात हो रही है गाने बजाने की, इससे ज्यादा का वक्त नहीं है मेरे पास। तो सूरह लुकमान का आगाज होता वमिनन्नासि लहवल हदीस, ऐसे लोग भी हैं जो गाना बजाना खरीदते हैं, ले युज़िल्लन्नास, ताकि लोगों को गुमराह करें, और इख्तिताम है हजरत लुकमान की नसीहतों पर जो वो अपने बेटे को कर रहे हैं। कुरान ने बता दिया जबान की भी एक तहजीब होती, जबान के इस्तेमाल का भी एक तरीका होता, क्योंकि इस्लाम का एक तरीका हमेशा है कि सिर्फ वो ये नहीं कहता ये ना करो, ये ना करो और उसके बदले में ये करो, दोनों चीजें हमारे सामने रखता, गाना मत सुनो, गाना मत गाओ, गाने में मत इन्वॉल्व हो, और फिर क्या करो, फिर हजरत लुकमान की वसीयतें देख लीजिए, बहुत अहम अहम वसीयतें हैं, लेकिन आज के मजलिस का उनवान नहीं है, वो तो हजरत लुकमान का नाम मेरी जबान पे आया, और तो सूरह लुकमान का ये अहम पैगाम भी आ गया, जो तरबियत औलाद का एक बहुत अहम फार्मूला भी, सिर्फ रोकना नहीं है बल्कि उसके बदले में जो हेल्दी एक्टिविटीज या जायज चीजें हैं वो भी पेश करना। चुनाचे मैं बात को समेटते हुए कि शायद एक आध मजलिस मुझे इस उनवान पे आगे चल के पढ़ना पड़े, फिलहाल लुकमान से किसी ने पूछा, बहुत मशहूर ये तो जुमले हैं, बहुत छोटा कोई वाकया नहीं, दो जुमले, तुम इतने महज़ब इतने अदब वाले, तुमने ये अदब सीखा कहां से, कहा बेअदबों से। सवाल करने वाला हैरान हो गया, बेअदबों से, कहा कि हाँ उनकी जो जो बात मुझे नापसंद आई मैंने उसको तर्क करना शुरू कर दिया, मैं खुद ब खुद अदब वाला बनता चला गया। ये वही तरीका है जो इस्लाम तबर्रा से आगाज करके तवल्ला तक आपको पहुंचाता है, उनको छोड़ते चले जाइए तो खुद ब खुद आप इमाम मासूम के दरवाजे पे पहुंच जाएंगे, लेकिन ये खुद एक अलग मजलिस का उनवान बनेगा, लुकमान का ये जुमला। अब इसको तवल्ला और तबर्रा के उनवान पर भी बयान किया जा सकता है, और जो इस वक्त में बात वो कहना चाह रहा हूं जो कल रात की मजलिस का आखिरी जुमला उससे मिला, इमाम की इताअत, इमाम की इताअत करना है, शैतान की इताअत नहीं करना। तब यहां दो तरीके, एक तो हम कुरान हदीस से देखें कि इताअत क्या है रसूल की और इमाम की, और ये देखें कि वो शैतान क्या काम कराता है जिसमें उसकी इताअत नहीं करना। तो बहुत ही मुख्तसर, क्योंकि कल रात की मजलिस का आखिरी जुमला जो आया था उसको वाजे करना था, इसलिए मैंने थोड़ा सा अंदाज उल्टा कर दिया। शैतान, शैतान पहले दिन से ये अज़्म और इरादा किए हुए कि बहकाना, तो अकेले तो नहीं बहकाता, पूरा उसका एक लश्कर, पूरा उसका एक अमला है, पूरा उसका महराल एक सेटअप है, और वो बदलता रहता है। अल्लाह ने ये वादा के कयामत तक या वक्त मालूम तक तुम्हें मोहलत दूंगा, शैतान से किया था, शैतान की फौज से ये वादा नहीं। वही फार्मूला जो एक दफा मैंने, पता नहीं कौन सा साल था, जब पूरा मेरा मौजू जमाने के इमाम के हालात थे इसी काउंसिल के मेंबर से, निशानियां नहीं, जहूर नहीं, इमाम के गैबत के हालात, तो उसमें ये बात आई थी कि बाद लोगों को शौक होता है इमाम की जियारत का, और बाद लोगों को शौक होता है कि इमाम की जियारत मिले ना मिले, इमाम की रिजायत मिले, इमाम हमसे राजी और खुश हो, हमें यह चाहिए। तो खैर वो पूरा एक अशरा था, लेकिन उसमें
جو لوگ زیارت امام چاہتے ہیں ان کے حوالے سے میں نے کہا تھا بعض علماء کا, مجتہدین نہیں مراجع نہیں, بعض علماء کا ایک نظریہ یہ کہ اب امام زمانہ کی بھی شادی ہے ان کی بھی اولاد ہے, مگر اللہ کا جو وعدہ خود امام سے ہے طول عمر کا وہ ان کی اولاد سے وعدہ تو نہیں, وہ ان کی سسرال سے تو وعدہ نہیں, وہ ان کی ازواج سے تو وعدہ نہیں. یہ معجزہ اللہ نے صرف امام کو دیا, ان کے گھر والوں کو نہیں دیا. تو ان کی ازواج کا انتقال ہوتا ہوگا, ان کی اولادوں کا انتقال ہوتا ہوگا, پھر نئی شادی ہوتی ہوگی, وہ سلسلہ الفاظ کہیں بدتمیزی والے نہ بن جائیں وقت کی کمی کی وجہ سے. تو بعض علماء امام کو اس طرح ڈھونڈتے ہیں. بہت سارے واقعات میں نے پڑھے تھے, اگر کونسل والے کو پرانی تقاریر کا ریکارڈ رکھتے ہیں تو شاید مل جائے, لیکن تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے. کہ امام کو اگر ڈھونڈنا تو امام کی سسرال کو ڈھونڈو, اور پھر وہاں تو امام سال میں ایک دفعہ صحیح آتے ہوں گے. مسجد جمگران میں تو ہزاروں آدمی امام کو ڈھونڈتے ہیں, اور عرفات کے میدان میں تو لاکھوں آدمی امام کو ڈھونڈتے ہیں. سسرال کو ڈھونڈو گے تو پھر زیادہ پریشانی ایک ہے, اور اس کے واقعات پڑھے, اس کے طریقہ کار کو میں نے پڑھا. کیونکہ جو اصل بات اس میں تھی, باقی چیزوں سے تو مجھے اتفاق نہیں, لیکن جو اصل بات تھی اس سے اتفاق ہے کہ امام کی ازواج اولاد سے اللہ کا وعدہ وہ نہیں ہے جو خود امام سے. یہی وجہ ہے کہ جزیرہ خضرہ یا گرین آئی لینڈ, گرین لینڈ نہیں گرین آئی لینڈ, جو پتہ نہیں کون سے لوگ اس کو ملا دیتے ہیں برمودا ٹرائنگل سے, جو بالکل نان سینس. خیر, تو جزیرہ خضرہ کا جو واقعہ ہے اس کی بھی گواہی یہی, دو بہت معتبر آدمی وہاں گئے تو بہت سارے ہوں گے, دعوے بھی بہت سونے کیے ہوں گے, لیکن ہم ہر ایک کے دعوے کو تو قبول نہیں کر سکتے. ان جاءکم فاسق بنبا فتبین, یہ آیت اگر فیس بک کے بارے میں ہے, یہ آیت اگر واٹس اپ کے بارے میں ہے, یہ آیت اگر سوشل نیٹ ورکنگ کے بارے میں ہے, تو یہ آیت جزیرہ خضرہ کے لیے بھی ہے کہ اگر کوئی فاسق خبر لے کے آئے بھروسہ نہیں کرنا, خود تحقیق کرنا. خیر, تو اب دو بہت اتھینٹک قسم کے راوی ہیں جو وہاں گئے, مگر دونوں ایک ساتھ نہیں گئے, ایک گیا اس کے 200 سال کے بعد یا 150 سال بعد دوسرا گئے. پہلے راوی نے جب جزیرے کی زیارت کی تو وہاں پہ اس کو امام کی اولاد ملی, ہاشم, عبد الرحمن, قاسم, ابراہیم, 4-5 بیٹے, وہی بیٹے جن کا نام لے کر, نام نہیں جن کا تذکرہ کرتے ہوئے آپ ہر جمعے کو امام زمانہ کی زیارت نماز جمعہ کے بعد پڑھتے ہیں, السلام علیک و علی اہل بیتک, آپ پر سلام اور آپ کی ذریت پر سلام, آپ کی اولاد پر سلام, آپ کے اہل بیت پر سلام. یہ لفظ ہے زیارت کے. آقا حسین کی زیارت نہیں, 12ویں امام کی زیارت میں ان کی ذریت, ان کی اولاد, ان کے اہل بیت کا ذکر. خیر, تو اب جب 150 سال کے بعد دوسرا راوی گیا, باقی سارے حالات اس نے وہی بتائے جو پہلے والے نے بتائے تھے, جبکہ ان دو کا آپس میں کوئی کانٹیکٹ ہو بھی نہیں سکتا. دنیا کے دو اتنے مختلف علاقوں کے رہنے والے کہ آج تو شاید ممکن ہے, مگر 600 سال یا 700 سال یا 800 سال پہلے ممکن نہیں تھا. سیم واقعات بتائے, فرق اتنا تھا کہ دوسرے راوی نے بتایا کہ وہاں امام کے پر پوتے حکومت کر رہے ہیں, بیٹوں کی بات نہیں کی بلکہ پوتوں کی اور پوتوں کی اولاد کی بات کی. تو اور زیادہ ان دو واقعات سے اس بات کو ذرا سی تقویت ملتی کہ اللہ کا وعدہ تو امام سے ہے, اولاد اور ازواج سے نہیں. یہی مسئلہ شیطان کے حوالے سے, میں نعوذ باللہ شیطان اور امام کو ایک لیول پہ نہیں رکھ رہا ہوں, لیکن عدل خدا جس کا تقاضا یہ ہے کہ اگر سلیمان کو ساری دنیا کی حکومت دیتا ہے تو نمرود کو بھی ساری دنیا کی حکومت دیتا, جس کا تقاضا یہ ہے کہ جو مومن کو دیتا ہے تو کافر کو بھی دیتا ہے, وہ عدل خدا. شیطان کو طول عمر دی ہوئی ہے, امام کو بھی طول عمر دی ہے. شیطان, لیکن شیطان کی فوج, شیطان کی اولاد, شیطان کی بھی اولاد, شیطان کا پورا وہ سیٹ اپ, وہ تو ختم ہوتا رہتا. اب آئیے بات جو ہمارے اور آپ کے مطلب کی بات بھی ہے, کہ امام زمانہ کی وہ فوج جو ظہور کے وقت امام کا ساتھ دے گی, جس کے لیے ہم اور آپ تڑپتے رہتے ہیں, دعا مانگتے رہتے ہیں, اللہم انا نرغب الیک فی دولت کریمت تعز بها الاسلام وعلا تذل بها النفاق وعلا وتجعلنا فیہا من الدعات الی طاعتک. لفظ اطاعت دعا ابتدا میں بھی آگئے. اے خدا ہمیں حکومت امام زمانہ میں ان لوگوں میں شامل کرنا جو قیادت کریں گے اس لشکر کی,
جو دنیا کو امام کی اطاعت کے راستے پہ لائے گا. تو اب ہم اور آپ تو امام کی, یعنی جتنے معصوم آج تک گزرے ہیں آدم سے لے کے امام تک, اور زمانے کے امام کی ولادت سے لے کے ان کے ظہور تک, ہر ایک کے کی ایک فوج ہوتی تھی. لیکن ہماری اور آپ کی سب سے بڑی تمنا ہے امام زمانہ کی اس آخری فوج میں شامل ہونے کی. اسی طرح شیطان کی بھی ایک آخری فوج ہوگی, وہ آدم کے زمانے میں بھی, نوح کے زمانے میں, ابراہیم, وقت ذرا زیادہ میں لے رہا ہوں, لیکن جو آخری فوج, اب شیطان کی جو آخری فوج ہے اس کی کیا خصوصیت روایت میں آئی. میرا ایک اشرہ اس بات پر ہے, اور میں تو ایک طالب علم ہوں, علماء نے اشرہ پڑھا, کہ امام زمانہ کی جو آخری فوج ہے اس کی کیا خاصیت ہے. اس میں 25 باتیں ہوں گی. بہت مشہور یہ روایت آج کل ہو گئی, پہلے بہت کم پڑھی جاتی تھی. امام زمانہ کی فوج, آخری فوج, یعنی امام زمانہ کا لفظ بھی نکال دوں میں جملے میں, آدم سے لے کے قیامت تک جو معصومین, جتنے معصومین گزرے, ان میں سے سب سے آخری جو معصوم کی فوج ہے, اس کے سپاہیوں کی 25 خاصیتیں. مگر شیطان کی جو آخری فوج ہے, اور اس کی فوج بھی آدم سے شروع ہوئی آخری زمانے تک, اس کی صرف 3 اہم نشانی ہم کو بتائی گئی. 3 اہم نشانی. نمبر 1, اچھا یہ اور ایک لفظ رکھ دوں تاکہ بات بالکل واضح ہو اور میرا وقت بچ جائے, شیطان کی جو سب سے آخری فوج ہے اس کا نام ہے دجال. اب دجال کے لشکر والے جو بتایا گیا, ایک تو مال کے دیوانے ہوں گے, وہ روٹیوں پر اپنے کان کا میل رکھے گا تو اس کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا. وہ لوگ میوزک کے, یعنی گانے بجانے کے شوقین ہوں گے, کریزی, شوقین کا لفظ صحیح نہیں. اور اس فوج میں 70,000 بے پردہ عورتیں ہوں گی. اب دیکھیے, میوزک کے حوالے سے اور دولت کے حوالے سے عورت اور مرد کا فرق نہیں ہے شیطان کی فوج میں. لیکن جب تیسری خاصیت آئی تو خاص عورتوں کے حوالے سے کہا گیا کہ شیطان کی سب سے بڑی اور سب سے طاقتور فوج. یہ جملہ سب سے طاقتور فوج میں نے کیوں کہا؟ ظہور امام کے بعد جب شیطان جنگ کرے گا, اور اس وقت لشکر کی قیادت زمانے کا امام کر رہا ہوگا, آخری جنگ جو دنیا کے تمام ابراہیمی مذاہب میں جس کا عقیدہ, لیکن بہت زیادہ میں بات پھیلا رہا ہوں, میں خود پریشان ہو گیا ہوں, وہ جو آخری جنگ ہوگی, شیطان کی وہ فوج اتنی طاقتور ہوگی کہ 3 بار امام زمانہ کے لشکر کو, جو میدان سے بھاگ نہیں رہا, جو امام کی قیادت کے اندر ہے, 3 بار اتنا پریشر ڈالے گا کہ امام کا لشکر نہیں ہٹنا چاہ رہا ہے, پیچھے ہٹتے ہٹتے دریائے فرات کے اندر اس کی آخری صفحے پہنچ جائیں گے. پھر امام کے خطبات ہیں, جوش ہوگا, ذرا آگے بڑھیں گے, پھر پیچھے ہٹیں گے. 3 بار ایسا ہوگا. کیوں؟ شیطان کو بھی پتا ہے کہ یہ میری زندگی اور موت کا مسئلہ. اس سے پہلے تو جتنی جنگیں شیطان نے لڑی ہے, اطمینان کے ساتھ لڑی, اے ابراہیم, اے موسیٰ, اے عیسیٰ, اے اللہ کے رسول, ذرا بدتمیزی والے جملے ہیں, گھڑی کی سوئیاں مجھے مجبور کر رہی ہیں, لے آؤ اپنی ساری طاقت, مجھے تو موت آنا ہی نہیں, تو مجھے تو کوئی فکر ہی نہیں ہے. جب آپ کو پتا چل جائے کہ آج آپ کو مرنا ہی نہیں ہے تو کس انداز سے آدمی جلتی آگ میں بھی کود جائے گا. لیکن وہ والی جنگ میں شیطان کو پتا ہے کہ میں مارا جا سکتا ہوں, چنانچہ وہاں شیطان ایسے جذبے سے لڑے گا اپنی فوج سمیت کہ امام کے لشکر کو 3 مرتبہ ریٹریٹ ہونا پڑے گا. آخر خود اللہ کے رسول آئیں گے جنگ کرنے کے لیے, تب شیطان مارا جائے گا. یہ واقعات تو آج کل اتنے پڑھے جاتے ہیں کہ میں نے اس موضوع پہ گفتگو کرنا ہی بند کر دی. لیکن بہرحال باقی علماء کے بیانات کی وجہ سے یہ ساری باتیں آپ کے علم میں ہیں, میں خالی اشارے کر رہا ہوں. وہ والا لشکر جو شیطان کا ہے, اس میں خاص یہ کہا گیا, بے پردہ عورتیں. باقی کے بارے میں مرد اور عورت کا فرق نہیں رکھا گیا, یہاں تک کہ یہ جملہ بھی نہیں کہا گیا کہ داڑھی شیو کیے ہوئے مرد, نہیں, شیو داڑھی ایک اسلام کا حکم ہے, لیکن وہ ایسا حکم نہیں ہے جس کے اوپر دین اور ایمان کا دار و مدار ہو. حجاب ایک ایسا ہی حکم ہے. تو کل کی تقریر کا آخری جملہ آج کی تقریر کا درمیانی جملہ, امام کا لشکر, یعنی جو اللہ کی طرف سے پیغام کہ جب سر پہ صحیح معنوں میں اسکارف آ گیا تو یہ ہو گئی ہے ہماری
اے شیطان اب اس سے تیرا کوئی تعلق نہیں رہا, تیرا وہ اعلان کہ تو ہر ایک کو بہکائے گا جا بہکاتا رہے ان کو نہیں بہکا سکتا. یہ عورت کے سر کا اسکارف اور اس کا حجاب, اور ادھر شیطان کا لشکر کہ ہاں اگر مجھے واقعا بہکانا ہے تو حجاب والی عورت میرے کام کی نہیں ہے, بے حجاب عورتیں میری فوج میں شامل ہوں گی. البتہ اس کو جرنلائز نہیں کر رہا ہوں, یعنی ہر بے حجاب عورت شیطان کا لشکر نہیں ہے. بعض عورتیں بے حجاب ہیں لیکن حیرت بھی ہوتی ہے ان کو دیکھ کر کہ باقی ہر اعتبار سے اتنی اچھی ہوتی ہیں, کاش یہ ایک کمی بھی وہ اپنی دور کر لیں تو ایسی ہیں کہ امام ان پر فخر کر سکے, لیکن مجموعی اعتبار سے شیطان کا لشکر. تب آپ اب آپ آئیے, اللہ کی طرف سے رسول اور امام ہم پر اور آپ پر حجت, اور امام کی جانب سے ہمارے مراجع اور مجتہدین ہم پر حجت. پھر گھوم کے وہ بات آ گئی جو میں اس سال کے عشرے میں بالکل موضوع کو نہیں چھیڑنے والا تھا, اور اس وقت بھی موضوع چھیڑا نہیں ہے. آج کل یہ ہم پر حجت, اور یہ جملہ بھی چھٹے امام کا ہے کہ یہ علماء ہماری طرف سے تم پر حجت ہے تو رات دو علیہم کر رات دی علینا و رات دو علینا کر رات دی علی اللہ و رات دو علی اللہ علی حد الکفر. جو ان کی بات کو ٹھکرائے گا وہ ہماری بات کو رد کر رہا, اور جو ہماری بات کو رد کر رہا ہے وہ اللہ کی بات کو رد کر رہا ہے, جو اللہ کی بات کو رد کر رہا ہے وہ کفر کی حدود میں داخل ہو گیا. خیر, اب تمام مراجع کے بارے میں یہ اصول ہے, مگر ان مراجع میں بھی جب آپ کبھی امام خمینی کا تذکرہ پڑھتے ہیں اور ان کا نام آتا, ان کا وہ تاریخی جملہ جو اگرچہ 79 میں انہوں نے ارشاد فرمایا تھا لیکن جیسے جیسے زمانہ گزرتا گیا اس جملے کی معنویت, اس جملے کے اثرات, اس جملے کی حقیقت اور واضح ہوتی چلی گئی. جب یوم مادر پر, ایران میں یوم مادر شہزادی کونین کی ولادت کا دن ہوتا ہے 20th of Jamad al-Ukhra, خطاب کیا تو یہی کہا کہ اپنے اس اسکارف یا حجاب کو بہت قیمتی سمجھنا, ہمارے شہیدوں کے خون سے زیادہ اہم تمہارا یہ حجاب, اور دشمن ہمارے شہیدوں کے خون سے اتنا نہیں گھبراتا ہے, 1000 مر گئے کہ 2000 مر گئے مطلب شہید ہو گئے, دشمن کے پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں, 10,000 مار دیے ہم نے, 1,00,000 مار دیے, 1,000,000 مار دیے, تب بھی وہ دشمن یہ سمجھتا ہے کہ کوئی ایسا ریئیکشن نہیں ہوگا. ہمارے شہیدوں کے خون سے اتنا نہیں ڈرتا جتنا وہ تمہارے حجاب سے ڈرتا. چنانچہ وہ کبھی اس کو روکنے کی کوشش, یہ ان کا جملہ نہیں, یہاں تک ان کا جملہ تھا, اب تھوڑا انٹرپریٹیشن میرا ہے 79 سے لے کے 2018 کے اینڈ کے حالات کو دیکھ کر. چنانچہ جہاں جہاں پہ لوگ شہادت دین کی خاطر دے رہے ہیں دشمن اس کو روکنے کی بھی کوشش نہیں کرتا, اور شہید ہو جاؤ ہمارا کیا نقصان ہے, تم ہی لوگ مر رہے ہو نا. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ وہ جو اردو کا ایک محاورہ کہ چور سے کہا جاتا ہے چوری کر, شاہ سے کہا جاتا ہے تیرا مال لوٹا, دونوں پہ ہاتھ رکھتا, ہمارا دشمن دونوں پہ ہاتھ رکھتا, ان کی بھی مدد کر رہا ان کی بھی مدد کر رہا, آپس میں لڑو آپس میں مرو, شہادتوں پہ شہادتیں ہو, پورے ملک اجڑ کے رہ جائیں, کوئی اس کو فرق نہیں پڑ رہا, لیکن ہماری عورت کے حجاب کے پیچھے وہ ہاتھ دھو کے پڑا ہوا, اس کو اگنور نہیں کر رہا, اس کو نظر انداز نہیں کر رہا, وہاں نظر انداز کر رہا. دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں کتا یا ایک بلی بھی اگر زخمی ہو جائے تو ملک ہل جاتا, وہاں 1,000,000 بھی اگر لوگ مر جائیں, اسکول کے بچے کس انداز سے شہید ہو جائیں, کسی کے ماتھے پہ بل بھی نہیں پڑتا ہے, اس لیے کہ وہ ہمارے نوجوانوں, یہ امام خمینی کے جملے کی وہ انٹرپریٹیشن جو آنکھوں کے سامنے ہے, بہت ہی تاریخی دو جملے ہیں. ایک گورباچوف سے کہا تھا اگر تم نے ان لوگوں کی بات مان لی تو تمہارا کمیونزم میوزیم کے علاوہ کہیں نظر نہ آئے گا, وہ بھی ہم نے دیکھا. اور ایک یہ جملہ, شہیدوں کے خون سے نہیں ڈر رہا بلکہ دونوں کو تھپکی دے کے اور لڑا رہا, لیکن ہماری عورت کا حجاب اس کے پیچھے پڑا ہوا. چھوڑ دو بھائی اس حجاب کو, جس کی مرضی حجاب کرے, زبردستی تو نہیں کروائی جا رہی, نہیں وہاں بے حجابی زبردستی اختیار کی جا رہی ہے الحمدللہ. آپ کینیڈا میں ہیں جہاں کے قوانین, جہاں کا نظام, جہاں کی حکومت اس وقت آپ کے مکمل ساتھ. اور ضمناً ایک جملہ اور عرض کر دوں, اور یہی اس وقت آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کا بھی ماحول, کہ جب کبھی اینٹی حجاب کوئی لابی ذرا سا ایکٹیویٹ ہوتی ہے تو ہم کو جواب دینے کی ضرورت نہیں,
خود حکومت اور وہاں کے جو دوسرے دیانتدار قسم کے لوگ ہیں وہ جواب دیتے ہیں, لیکن یورپ میں تو ایسا نہیں. نیشنلٹی چھین لی گئی, نیشنلٹی دینے سے انکار کیا جا رہا ہے, جو قانون کے اعتبار سے ہر طرح سے پورا اترتا نہیں, کیونکہ حجاب ہے. واقعات ایک تو نہیں ہے, سینکڑوں واقعات. تو یہ حجاب آخر ہے کیا چیز جس سے دشمن اتنا ڈر رہا؟ 1 ملین مسلمان اگر سیریا سے لے کے یمن تک کے علاقوں میں مار دیے جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا, اور ادھر حجاب کسی کے سر پہ آ جائے وہ عورت گویا پورے ملک کو ہلا دیتی, گھبرا جاتے ہیں, جیسے پورا نظام خطرے میں پڑ گیا. یہ وہ چیز ہے جو مولا نے بار بار کہا کہ جس حقیقت کو تم نہیں پہچان سکے تمہارا دشمن پہچان چکا, اسے پتا ہے کہ یہ حجاب کتنی طاقتور چیز ہے. یہ خالی ایک کپڑے کا ٹکڑا نہیں ہے جو سر پہ آیا, یہ اس عورت کی پوری مینٹلٹی کو چینج کر دیتا اور اسے واقعاً شیطان کے لشکر سے نکال کر امام کے لشکر میں ملا دیتا ہے. باقی باتیں تو بہت ہو سکتی ہیں, لیکن اتفاق سے کل کے آخری جملے کی وجہ سے شیطان کے لشکر کا انٹروڈکشن کرانے کا موقع ملا, تو اس میں یہ 2-4 جملے آپ کے سامنے آ گئے. لیکن جب یہاں تک بات آئی ہے تو رک کے ایک بات اور کہہ دوں, اور وہ یہ میسج فلم تو خیر اب بہت مشہور ہو گئی, لیکن بہرحال آج بھی آپ اس کو دیکھیں تو اس کے دیکھنے کا اپنا ایک مزہ. اس کے اندر ابو سفیان کا وہ جملہ جو بدر, احد, خندق کی شکست کے بعد فتح مکہ کے موقع پر اسلامی لشکر کو دیکھ کے اس نے کہا تھا. ابو سفیان نے فتح مکہ سے پہلے مدینے پہنچ کر اسلام قبول تو نہیں کیا, ظاہر کیا تھا. وہ واقعہ پڑھا جاتا ہے کہ اس کی بیٹی ام حبیبہ جو پیغمبر کی بیوی تھی اور ان کے گھر گیا اور سفارش لانا چاہی تو اس نے بستر پہ بٹھانے سے انکار کر دیا کہ جو رسول کا بستر ہے اس پہ خیر نہیں بیٹھ سکتا. لیکن جب وہ لشکر دیکھا اسلام تو اپنے ساتھی سے کہا کہ ہم نے میدان میں, اب یہ ورلڈ بائی ورلڈ میں جملے نہیں دہرا رہا ہوں کیونکہ ایک تو ویسے ہی فلموں کا میں شوقین ہوں ہی نہیں, چاہے وہ مذہبی فلمیں کیوں نہ, اور پھر انگریزی تو بالکل میری سمجھ میں نہیں آتی. میں نے برادر محترم مظہر صاحب سے ایک ریکویسٹ کی تھی کل کہ آپ باقی سارے اعلانات انگلش میں کریں تاکہ پبلک سمجھے, لیکن جب آپ مجھے دعوت دیں تو اردو میں دعوت دیجئے, کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں چلتا آپ کہہ کیا گئے. میں اپنی جگہ بیٹھا ہوں, مجمع گھور گھور کے مجھے دیکھ رہا ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید مجھے ممبر پہ آنے کی دعوت دی گئی, تو انگلش میری سمجھ میں نہیں آتی, لیکن اس کا مفہوم کچھ یہ کہ لیٹس جوائن دیم. ہم نے باہر سے ہر طرح کا حملہ کر کے دیکھ لیا, ہم اسلام کو نقصان نہیں پہنچا سکے, اب ان کا حصہ بن جاؤ, ان میں شامل ہو جاؤ اور پھر اسلام کو نقصان پہنچا. اب یہ جو ایک جملہ, اور اس کی مزید وضاحت ابو سفیان کے بیٹے کی زبانی کل سنیے گا, کل کی مجلس, اور اگر کل شب جمعہ کی وجہ سے بات نہ ہو سکی تو بات آگے بڑھے گی فرائیڈے کی مجلس میں. لیکن صرف ایک بات, بے حجابی پروموٹ کرو, پھیلاؤ, قوانین کے ذریعے سے زبردستی نافذ کرو. دنیا کے کسی ملک میں اگر حجاب کو قانون کے ذریعے سے نافذ کیا جائے تو ساری دنیا چیخ اٹھتی ہے کہ یہ حقوق انسانی کے خلاف ورزی ہو رہی ہے, آزاد ہے اس کی مرضی جیسا لباس پہن. اگر حجاب کے لیے قانون بنائے جائے, اور وہاں بے حجابی کے لیے قانون بن رہے ہیں کہ اس ملک میں رہنا ہے تو حجاب نہیں چلے گا. خیر, اب یہ ساری چیزیں آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں اور آپ سے بہتر آپ کے بچے جانتے ہیں. یعنی اگر بہت سارے بچے ایسے ہیں جو میڈیا اور سوشل نیٹ ورکنگ کی وجہ سے گمراہ ہو گئے تو بہت سارے بچوں میں اویئرنیس بھی اس کی وجہ سے آئی ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. یہ حجاب جب ہر ممکن مخالفت کے باوجود پھر بھی یہ دیکھا کہ اچھی خاصی مسلمان خواتین نہ صرف یہ کہ حجاب کی پابند, بلکہ یہی وہ خواتین ہیں جو واقعاً دین کو بڑا فائدہ پہنچا رہی ہیں. اب میں اس وقت آپ کو دیکھ رہا ہوں, لیکن مجھے کامل یقین ہے کہ پردے کے پیچھے لیڈیز سیکشن میں جتنی عورتیں آج کے مجلس میں آئی ہیں 99% اس میں حجاب میں آئی ہوں گی. تب جب دیکھا کہ اس طرح کام نہیں چل رہا بے حجابی کو پھیلانے کا تو وہ تو اپنی جگہ مشن ان کا جاری, اب حجاب پہ ہاتھ ڈالا, کہا کہ اب لیٹس جوائن دیم.
हिजाब वाला बनकर हिजाब को नुकसान पहुंचा। और यहां से फिर कल की मजलिस के आखिरी हिस्से का थोड़ा सा अंदाज आ जाएगा, लेकिन यह आगे की एक मजलिस में पूरा अनुमान बनेगा हलाल और हराम के मसाइल की अहमियत। अब बेहिजाबी अपनी जगह, बेहिजाबी से अगर फायदा नहीं हो रहा, बहुत सारी मुसलमान और मोमिना औरतें फिर भी हमारे हाथ से बच निकल रही, वो सारे प्रोपेगेंडे और माहौल के बावजूद, मुझे पता ऑफिसेज में जाना और हिजाब के साथ कितना मुश्किल, मुझे पता यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में जाना और हिजाब के साथ कितना मुश्किल, और फिर भी वो ये जिहाद कर रही, तो अब लेट्स ज्वाइन दे। अब हिजाब पे हाथ डाला गया, ये मल्टीनेशनल कंपनियां, ये ब्रांडेड हिजाब जो एक सिलसिला शुरू हुआ है, ये जुमला कहकर, अरे हम तो आज तक बेहिजाबी वाले लिबास माचरे में ला रहे थे, ये हिजाब तो खुद इतनी बड़ी कमर्शियल मार्केट है, अब वो वाले हिजाब लाए जा रहे हैं जिसपे ब्रांड का नाम लगा हुआ है, और फिर वो हिजाब हिजाब नहीं है, वो बेहिजाबी है जो हिजाब के नाम पर। जैसे मक्के के बाद जिन्होंने इस्लाम कबूल किया फतेह मक्का के बाद, वो नाम इस्लाम का है लेकिन असल में वो निफाक है जिसके ऊपर उन्होंने एक लेबल लगा दिया कि मुसलमान हो गए। आज जो हमारा हिजाब ब्रांडेड कंपनियों के हाथ में पहुंच गया, और ये बात अभी आगे बढ़ेगी लेकिन मजलिस का वक्त नहीं, तो शैतान का लश्कर, लुकमान कहते हैं मैंने अदब सीखा बेअदबों को देखकर। इमाम के लश्कर को पहचानना है तो दो तरीके, बराह रास्त इमाम के लश्कर को देखिए, कहां से देखिए, कुरान और हदीस, या शैतान के लश्कर को देखिए, जो उसका उलट होगा वो होगा इमाम का लश्कर। और शैतान के लश्कर के अंदर खास जुमला जो आ चुका है, बार बार दोहराना नहीं चाहता, और वो है बेहिजाबी, ये शैतान का लश्कर। और यहां पे एक जुमला रोकता हूं और एक जुमला जो असल उनवान है उसके बारे में कहता हूं और मसाइल पर आ जाता हूं। क्या असल उनवान है? इताअत। असल उनवान तो हुकूमत है, मगर इमाम ने खुद कहा कि हुकूमत अब उस वक्त कायम करेंगे जब इताअत होगी, कि जलती आग में जाके, तंदूर में जाके हारून मक्की की तरह बैठ जाओगे। तो इताअत जिमनी मौजू बन गया असल उनवान का, आंखें बंद करके हुक्म मानना। जो आंखें बंद करके हुक्म माने, ये सिर्फ रसूल और इमाम के लिए कहा जा रहा है, किसी और के लिए नहीं। जो आंखें बंद करके हुक्म माने, किसका हुक्म? अल्लाह का, रसूल का और इमाम का, उसे कहा जाता है अरबी जबान में मुस्लिम। क्योंकि इस्लाम नहजुल बलागा हुआ तस्लीम, इस्लाम के माने हैं अपने आप को सुपुर्द कर देना, और जो ये अमल करे उसे कहा जाता है मुस्लिम। हम और आप नाम के तो यकीनन मुसलमान, और शायद अपनी आम जिंदगी में भी होंगे, मगर अल्लाह का एक ऐसा बंदा भी गुजरा खाली जिसका नाम ही मुस्लिम नहीं था, बल्कि जिसका पूरा जिहाद देखे और पूरी जिंदगी वो किस तरह से मर्जी खुदा के सामने अपने आप को सुपुर्द कर चुका, वो मुस्लिम कि जिसके वाकये के अंदर भी हिजाब का बहुत अहम पैगाम आ रहा। क्योंकि आज मुझे चंद जुमले मसाइब के पढ़ना है करबला अहमद के बारे में, लेकिन काउंसिल के प्रोग्राम के हिसाब से हजरत मुस्लिम इब्ने अकील का बयान भी करना, तो दोनों को इसी तरह से मिलाता हूं। मुस्लिम हमसे और आपसे इस्लाम की एक्सपेक्टेशन है कि हम खाली कलमा पढ़ के मुसलमान नहीं बने, अपने हाथ पैरों और आजाओ जवारे को हुक्म खुदा के सामने झुकाकर अमल में भी मुसलमान बने। और ये वो दुआ है, ये वो तमन्ना है जो हजरत इब्राहिम ने भी मांगी, कब? खाने काबा बनाते वक्त। दो दिन खाने काबा का जिक्र हुआ, काबा एक बहुत अहम पैगाम है इताअत रसूल के लिए। वाइज़ यरफो इब्राहिम अल-क़वाइद मिन अल-बैत व इस्माइल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम रब्बना वज़अलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रियतिन उम्मतन मुस्लिमतन। आए खुदा हमें अपना मुस्लिम बंदा बना दे। इब्राहिम मुसलमान नहीं थे, और हमारी ज़ुर्रियत और औलाद को भी मुस्लिम बना दे। ये मुस्लिम से मुराद कलमा पढ़ने वाला मुसलमान नहीं, हमारा जो उनवान है इताअत के आगे सर, हुक्म खुदा के आगे सर झुकाने वाला मुसलमान, कि अगर हुक्म आ जाए कि बुढ़ापे में बेटे के गले पे छुरी फेरो तो बगैर किसी एतराज के इब्राहिम के हाथ में छुरी नजर आ जाए, और हमारी उम्मत को भी ऐसा बना दे। और ऐसा एक बंदा हुसैनी लश्कर में भी।
جس پہ حسین کو اتنا اعتماد اور اتنا بھروسہ کہ بنو امیہ کی کچہار میں، بنو امیہ کے گڑھ میں، شہر کوفہ کے اندر اکیلے مسلم کو بھیج رہے ہیں، اور یہ کہہ کے بھیج رہے ہیں کہ ہیا سیقتی انا باعثن الیکم اخی و سیقتی، میں تمہاری جانب اس کو بھیج رہا ہوں جس پر مجھے پورا پورا بھروسہ، مسلم ابن عقیل. اور حسین مسلم ابن عقیل کو جہاں سے مجلس شروع ہوئی تھی نا تقریباً ویسے ہی جملے میں ختم ہو رہی، مسلم ابن عقیل کو اتنا بڑا رتبہ بھی دے دیا اور اتنی بڑی ذمہ داری دی. مجلس کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ اللہ کے اطاعت اور شیطان کی اطاعت، دونوں کا مقابلہ. اب یہاں پہ آ جائیے، جملہ کیا کہا؟ جو مسلم کے ہاتھ پر بیعت کرے گا ایسا ہے جیسے اس نے حسین کے ہاتھ پر بیعت کی. یہ کتنا بڑا اعزاز ہے، یہ کتنا بڑا رتبہ، یہ کتنی بڑی فضیلت ہے. علی کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ قرار پاتا ہے، مسلم کا ہاتھ حسین کا ہاتھ قرار پاتا، لیکن ذمہ داری بھی کتنی بڑی ہے. کیا کہ جملے کو الٹا کر دے، یعنی اگر مسلم کسی کے ہاتھ پہ جا کے بیعت کر لے تو کیا ایسا نہیں ہے جیسے حسین نے بیعت کر لی؟ جب حسین نے باقاعدہ اعلان کر کے بھیجا کہ یہ اس کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے، تو فضیلت بھی دی کہ اس کے ہاتھ کے پر بیعت کرو، میرے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہو، ذمہ داری بھی دی. ابن زیاد کوفے میں آیا، سارے شہر کوفہ کو اپنی تلوار سے مسخر کر رہا، اے ابن زیاد ایک آسان کام کر لے، ایک اکیلے آدمی مسلم کو گرفتار کر کے پریشرائز کر کے اس سے بیعت لے لے، گویا حسین نے بیعت کر لی، مسئلہ ہی حل ہو گیا. جس کے لیے تجھے اور یزید کو کربلا میں عمر سعد کی قیادت میں 30,000 کی فوج بھیجنا پڑی. ایک اکیلا آدمی مسلم ابن عقیل جب یہ ذمہ داری دے دی گئی، جنگ صفین میں یاد کیجئے مولا کا نمائندہ گیا تو کیا ہوا، نمائندہ جب اس طرح سے بھیجا جائے. مگر ابن زیاد کا عمل بتا رہا کہ کربلا میں حسین کی فوج کے 72 سپاہیوں کا مقابلہ کرنا آسان ہے، ایک اکیلے مسلم سے سوال بیعت کرنا مشکل ہے. ورنہ کوئی آدمی بھی آسان راستہ چھوڑ کے مشکل راستہ اختیار نہیں کرے گا. وہ حسین کا بھروسہ مسلم پر، اور یہ ابن زیاد کا اعتراف کہ میں حسین سے جنگ کر سکتا ہوں لیکن مسلم کو بیعت کے سوال پہ نہیں لا سکتا. وہ مسلم جو کوفے میں اکیلے اور تنہا رہ گئے، جو لشکر امام کا سب سے بڑا مسئلہ ہر دور میں رہا، باتیں کرنے والے بہت، چیخنے والے بہت، شور مچانے والے بہت، لبیک کہنے والے بہت، لیکن جب وقت آتا ہے تو ساتھ دینے والا کوئی نہیں. یہ جملہ میں نے کیسے کہا، لبیک کہنے والے بہت، کہیں اور آپ کا ذہن نہ چلا جائے، حج کی روایت. راوی نے کہا مولا اس سال کتنے سارے لوگ حج پر آئیں، امام نے آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے ہاتھ ہٹایا کہ اب دیکھ، تو پتا چلا کہ وہ جو ابھی احرام پہنے ہوئے بیٹھے تھے وہ سب جانور، کوئی لومڑی، کوئی شیر، کوئی چیتا، کوئی کتا، کوئی خنزیر. امام نے کہا خبردار، یہ مت کہنا ما اقل الحاج ما اکثر الحاج، حاجی بہت، یہ کہنا ما اقل الحاج، حاجی بہت کم ہے، وہ اکثر اللجاج، چیخنے والے بہت ہیں. میدان عرفات میں لوگ کیا چیختے ہیں، لبیک اللہم لبیک. امام کہہ رہے ہیں یہ چیخ ہے خالی، یہ شور ہے، یہ ہنگامہ ہے، حقیقت نہیں ہے. ہر دور میں لشکر امام کا مسئلہ یہی رہا، باتیں بہت، ایکشن کچھ بھی نہیں. وقت امتحان آیا تو باتیں بھی نہیں، گھر کے دروازے بند کر کے بیٹھے مسلم کے لیے آج کوئی گھر کا دروازہ کھولنے کو تیار نہیں، وہ اکیلا اور تنہا رہ گئے. مگر اس اکیلے اور تنہا کی شجاعت کو دیکھیے کہ کس انداز سے کوفے کی گلیوں میں دشمن کا مقابلہ کیا. میں کربلا کے شہدا کے رتبے کو کم نہیں کر رہا. السلام علیکم یا اولیاء اللہ، السلام علیکم یا اصفیاء اللہ، یا انصار دین اللہ، بہت بلند رتبہ، مگر ایک اعتبار سے مسلم کا جہاد مجھے کربلا کے جہاد سے بڑا نظر آتا. کربلا میں کوئی بھی جہاد کرنے جاتا، رخصت کرنے حسین آتے ہیں، گھوڑے پہ سوار کرانے عباس آتے ہیں، حوصلہ بڑھانے کے لیے سارے ساتھی.
और मौलाना साहब को अनजाना का प्रॉब्लम है तो उनको स्प्रे चाहिए, किसी के पास अनजाने का स्प्रे है तो प्लीज दे दीजिए, इसलिए मैं बहुत मदद चाहता हूँ आप लोगों से। जी शुक्रिया। परवरदिगार हमारे नौजवान आलिम व खतीब मौलाना फरजदख साहब को शिफाए कामिला अता करे, ये हमारी कौम का मुस्तकबिल है, इन्हीं से हम लोगों को बहुत उम्मीदें हैं। जैसा कि पहले दिन आपने सुना, मैं तो इनके दादा से वाकिफ, फिर इनके वालिद मौलाना ज़ुल्क़द्र रिज़वी साहब, इनके चचा मौलाना अकीलुल ग़रबी साहब, तो मुझे भी तश्वीश हो गई, लेकिन यकीन है कि ये इस मजलिस की बरकत से और आप हजरात की आमीन से इस मसले को अल्लाह हल करेगा, इनको शिफाए कामिला मिलेगी। मगर मैदान करबला पे निगाह डालिए, मुस्लिम अकेले कूफे, करबला के अंदर हर मुजाहिद का साथ देने, हौसला बढ़ाने, शाबाश कहने वाले मौजूद, वहां अकेले मुस्लिम। करबला में मुकाबला सिर्फ दुश्मन के सामने वाले लश्कर से, मुस्लिम को चारों तरफ से घेरे में लिया गया, और तो और कूफे की औरतें तक मकान की छत से मुस्लिम के ऊपर पत्थर भी फेंक रही हैं और चूल्हे पे गरम किया हुआ खौलता पानी भी डाला जा रहा। और यह अकेला हाशमी शेर सबका मुकाबला करके, देखिए मुस्लिम के जिहाद को देखकर इब्ने ज़ियाद ने 30,000 की फौज भेजी थी, वरना हम एतबार से सोचता 72 के सामने 1,000, 2,000, 5,000 भी बहुत हैं। मुस्लिम का जिहाद देखकर कि अकेला मुस्लिम है, चारों तरफ से हमला है, घर की छतों से औरतें तक इस लड़ाई में हिस्सा ले रही और मुस्लिम को कोई गिरफ्तार नहीं कर पा रहा। हां, धोखे से गढ़ा खोदा गया और जंग के रुख को उस तरफ फेर के मुस्लिम को उसमें गिराया गया तो मुस्लिम गिरफ्तार हुए, वरना इन सबका अकेला मुकाबला कर सकता। और इस मौके पे दो जुमले आते हैं, एक मुस्लिम की गिरफ्तारी से पहले का, एक मुस्लिम की गिरफ्तारी के बाद का, जो मेरी आज की मजलिस का खुद ब खुद मौजू बन गया, मजीद उसको वाजे करते हैं। जब फौज पहली फौज आई, मुस्लिम तोआ के घर में थे, तोआ ने कहा कि शहजादे, घर में बैठने वाली बूढ़ी औरत भी जंग का यह नुकता समझती, शहजादे आप इस वक्त मेरे घर के अंदर दीवारों के दरमियान यहां बैठकर दुश्मन का मुकाबला करना निस्बतन आसान, बल्कि बहुत आसान, खुले में आप जाएंगे चारों तरफ से दुश्मनों का गलबा होगा, घर की छतों से हमला होगा। तो अजीब जवाब दिया मुस्लिम, कहा लेकिन तो आ अगर मेरे घर में बैठकर, तेरे घर में बैठकर मैं जिहाद करता रहा तो ये लश्कर, बेहया लश्कर तेरे घर में आएगा, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता मेरी वजह से किसी मोमिना की बेपरदगी। है मुस्लिम एक ज़ईफ औरत जिस पर वैसे ही हिजाब साकित है, आपको उसके हिजाब का इतना ख्याल है, जरा शाम गरीबा करबला के मैदान में आकर ज़ैनब कुलसूम के हिजाब को देखी, ये गैरतमंद मुस्लिम। और दूसरा जुमला, गिरफ्तार जब हुए, कैदी बना के दरबार में ले जाया गया, करबला के जितने मर्द हैं कोई कैदी नहीं बना, सबके सर काटे गए सिवाय सज्जाद के। सज्जाद कैदी बन के दरबार में आया और किसी ने एक सवाल कर लिया था बाद में, मौला सज्जाद में उस दिन भी इब्ने ज़ियाद के दरबार में था जिस दिन आपका चचा मुस्लिम कैदी बना के लाया गया था, और उस दिन भी इब्ने ज़ियाद के दरबार में था जिस दिन आप कैदी बना के लाए गए। मौला मैंने माना आपका चचा बहुत बहादुर, आपसे ज्यादा तो बहादुर नहीं हो सकता, आप इमाम वक्त हैं, तो मौला मुझे फर्क क्यों नजर आया कि आपका चचा कैदी बना था, जख्मी भी था, होठों से खून जारी था, मगर सीना तान के आए थे, कमर बिल्कुल सीधी थी, चेहरा बुलंद था, जालिम की आंखों में आंखें ढाल के बात कर रहे, लेकिन मौला जब आप आए तो कमर झुकी, सीना सुकड़ा हुआ, निगाहें जमीन पे जमी हुई हैं, आपसे बोला नहीं जा रहा, मौला ये फर्क कैसे हो गया? हाय आका सज्जाद, वो मंदिर तो आका को कभी नहीं भूलता ना, कहा के सवाल करने वाले, मगर क्या तूने ये फर्क न देखा कि जब मेरा चचा आया तो अकेला आया था, तन्हा आया था, और जब मैं दरबार में आया तो मोहम्मद की नवासियां, अली और फातिमा की बेटियां, हाय मेरी माँ, मेरी बहनें, मेरी फुफियां मेरे साथ हैं। ये गैरतमंद सज्जाद घर वाले जालिम ने कैदी बनाया है, लेकिन सज्जाद की आंखें बुलंद नहीं हो रही है, जबान हरकत नहीं कर रही,
اور پھر مسلم دار العمارہ کی چھت میں لے جائے گئے. ایک مرتبہ جلاد کی تلوار چلی اور مسلم نے راہ کوفے کا رخ کیا اور آواز دی السلام علیک یا ابا عبداللہ, جو زیارت ہم آج بھی دور سے پڑھتے ہیں. وہاں قافلہ چل رہا, ایک جگہ رکا ہوا, حسین اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے, کوفے کا رخ کر کے جواب دیا وعلیک السلام یا اخی, اور اے مسلم تمہیں بھی میرا سلام کا جواب. یہ حسین نے جواب دیا مگر قافلے والوں کو پتا نہیں. ابھی یہ قافلہ مزید آگے بڑھا اور ہو رہا چکا ہے قافلے کا رخ موڑ دیا گیا. اب قافلہ کوفہ نہیں جا رہا, رخ موڑ دیا گیا ہے, اور ہر ہر منزل پہ عباس بے چین ہو کے آتے ہیں. آقا میرے بچپنے کا دوست مسلم ابن عقیل اور عباس کی عمر تقریباً برابر, رشتہ بھی ہے, مسلم بہنوئی ہیں, عباس کے بہن ان کے گھر ہے اور بچپنے کے دوست بھی ہیں. کہا کہ آقا کوئی خبر نہیں مل رہی مجھے اپنے بچپنے کے دوست کی, اور عجیب بات ہے 3 دن گزر گئے, کوفے کا راستہ بالکل سنسان پڑا, ایسا لگ رہا ہے کوفے کا راستہ ہی بند کر دیا گیا, کوئی مسافر نظر نہیں آ رہا. آج جو 4th مرتبہ قافلہ رکا اور عباس آقا کے پاس آئے, مولا آج پہلی بار مجھے کوفے کی جانب سے کچھ مسافر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اگر اجازت ہو انہیں بلا کے اپنے بھائی کی خیریت دریافت کر لوں. حسین کی اجازت پا کے عباس نے بلایا, اے کوفے سے آنے والوں کوفے کے حالات کیا ہیں, خاص طور پر یہ بتاؤ کہ میرا بھائی مسلم جو کوفے میں گیا تھا اس وقت کس حالت میں ہے. آنے والوں نے سر جھکایا, ہاتھ جوڑے اور کہا کہ آقا بس اتنا سمجھ لیں جس دن ہم کوفے سے نکلے تھے 3 دن گزر گئے تھے, مسلم کا کٹا سر دار العمارہ کی چھت پہ لٹک رہا تھا اور بے سر کا لاشا کوفے کی گلیوں میں گھسیٹا جا رہا تھا. ہائے وہ بے سر کا لاشا. عباس نے سنا, ادھر اصحاب امام میں ماتم شروع ہوا اور ادھر حسین اپنی مسند سے اٹھ کر خیمے میں گئے. زینب کو بلایا, زینب ذرا مسلم کی بیٹی کو میرے پاس لانا, مگر اس طرح نہ لانا, تیار کر کے لانا. تیار کرنا, منہ دھلا دینا, لباس بدل دینا, سر میں تیل ڈال دینا, بالوں میں کنگھی کر دینا. بچی کو تیار کر کے لایا گیا, بہت چھوٹی بچی ہے. حسین نے گود میں بٹھایا. ایک مرتبہ سکینہ کو آواز دی, سکینہ ابھی جو عید گزری ہے نا, میں نے تجھے گوشوارے تحفے میں دیے تھے, ذرا وہ گوشوارے لے کے آنا. سکینہ گوشوارے لا کے بابا کو دیتی ہے. حسین اپنے ہاتھ سے دختر مسلم کے کان میں یہ گوشوارے پہناتے ہیں اور ایک مرتبہ سر پہ ہاتھ پھیرا. وہ بچی اب تک بڑی حیرت سے یہ سارے واقعات دیکھ رہی ہے. ادھر سر پہ ہاتھ گیا ہے بہت کم سے, لیکن علی کی نواسی ہے, حسین کی بھانجی ہے. تڑپ کے کہا, مامو آج تو آپ نے اس طرح سے ہاتھ رکھا ہے جیسے یتیم بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں. آقا نے جو جواب دیا سو دیا, میں تو ہاتھ جوڑ کر کہوں گا, اے یتیم اے مسلم, آج کونسل کے اس عزا خانے میں موجود یہ مومنین اور مومنات آپ کو پرسا دینے آئے ہیں. آپ یتیم ہوئی, آپ کا بابا مارا گیا, یتیمی آپ پر آئی, ہمارا پرسا لیجئے. لیکن اگر یہ توہین والا جملہ نہ ہو تو اتنا اور عرض کرنے کو دل چاہتا ہے کہ پھر بھی اس اعتبار سے آپ خوش قسمت ہیں کہ یتیمی آئی مگر سر پہ ہاتھ رکھنے والا کوئی مل گیا. حسین جیسا مہربان مامو, ہائے ایک یتیمی کربلا کی بچی سکینہ پر بھی آئی تھی مگر وہ یتیم بھی ہوئی ہے. سر پہ ہاتھ پھیرنا تو درکنار, یا رخسار پہ تماچے مارنے والے آئے یا کمر پہ کوڑے مارنے والے آئے. اور یہ پیغام کہ سکینہ تیری یتیمی ایسی یتیمی ہوگی, یہ پیغام تو عاشورے کی شام غریبہ نہیں ملا, 2 محرم کو ہی مل گیا تھا کہ جب یہ قافلہ یہاں سے آگے چلا 2 محرم کی سہ پہر آ گئی, سورج ڈوبنے کے قریب ہے. ایک مرتبہ حسین کے زلجنہ ٹھوکر کھا کے رک گیا, بہت کوشش کی گئی لیکن جب آگے نہ بڑھا سواری کا جانور بدلا گیا, پھر بدلا گیا, 7 جانور بدلے گئے. عباس حیران ہو گئے, آقا سمجھ میں نہیں آتا سواری کے یہ جانور آج آگے کیوں نہیں بڑھ رہے. حسین نے کہا قریب رہنے والوں کو بلاؤ, قریب رہنے
والے آئے اس جگہ کا نام کیا ہے, کسی نے ہاتھ جوڑا مولا اسے نینوا کہتے ہیں, کسی نے کہا مولا اسے شتے فرات کہتے ہیں, کسی نے کہا مولا اسے غازریہ کہتے ہیں, حسین نے کہا کوئی اور نام بھی ہوگا, ایک بوڑھے نے کہا ہاں ہمارے بزرگ ایک نام لیتے تھے پھر منع کر دیا, یہ نام نہ لینا اسے کربو بلا بھی کہتے ہیں. بھائی اتنا سننا ہے. حسین نے کہا بات سواریاں بٹھا لو, خیمے لگا دو, سیدانیوں کو خیمے میں لے جاؤ. وہی بوڑھا تڑپ کے کہتا ہے مولا ہمارے بزرگوں نے اسی لیے منع کیا تھا کہ یہ کرب و بلا مت کہنا, یہ وہ جگہ ہے جہاں سے کوئی نبی گزرا تو زخمی ہوا ہے, نبی کا بیٹا گزرا تو خون بہا ہے. ایک بار حسین نے کہا تمہارے بزرگوں نے خالی بتایا تھا, میں تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں, یہی وہ جگہ ہے جہاں میرا اکبر کلیجے میں برچی کھائے گا, اصغر گلے میں تیر کھائے گا, میرا بدن پامال کیا جائے گا. بس آخری جملہ. اور یہ رات آ گئی, یہ رات آ گئی جس کا میں انتظار کر رہا تھا. خیمے لگے, رات آئی, زینب نے فضا کو بھیجا, آقا شہزادی نے بلایا ہے. ایک بار حسین آئے زینب کے خیمے میں, زینب کیا بات ہے؟ کہا بھیا یہ کہاں اتر گئے, یہاں پہ قیام کیوں کیا ہے؟ جب اسے میں یہاں خیمے میں آئی ہوں کسی بی بی کے رونے کی آواز سن رہی ہوں. حسین نے کہا زینب پہچانا نہیں, ارے یہ میری ماں فاطمہ زہرا میرے ساتھ کربلا میں آ کے میرا ماتم کر رہی. خداوندہ ان مصائب اہل بیت پہ گریہ کرنے والوں کو دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے محفوظ فرما, اس گریہ کے تصدق میں غم حسین کے سوا ہمیں ہر غم سے محفوظ فرما, مشکلات کو آسان فرما, مولانا محترم اور تمام بیماروں کو شفاء کامل عطا فرما. جن کی طرف سے آج کی مجلس ہے ان کے خاندان کے مرحومین سمیت کل مرحومین کی مغفرت فرما اور ظہور امام میں تعجیل فرما. ماتم حسین.